अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सुफियान शाहिद और आज हम एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत पे हाजिर हैं। लोग फेल क्यों हो जाते हैं? लोगों के फेलियर के पीछे वजह क्या है? आज उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लोर करने जा रहा हूं। फेलियर के पीछे बहुत सी वजूहात हो सकती हैं। उनमें सबसे बड़ी वजह ये है हमारा फोकस ना होना। अगर कोई स्टूडेंट है, वो अपने काम पे फोकस नहीं है, यकसुई नहीं है उसकी, एक काम को पकड़ता है, उसको उतनी देर तक नहीं करता जब तक सक्सेसफुल नहीं हो जाता, जब तक फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं मिल जाते, बल्कि वो दरमियान में उसे छोड़ देता है, स्किप करके कोई और काम पकड़ लेता है। एक फील्ड को पकड़ता है, दूसरे में चला जाता है, यानी कि वो एक काम में सक्सेसफुल नहीं हो पाता। इसी तरह कोई जॉब करने वाला बंदा है, वो अपनी जॉब के अंदर, अपने काम के अंदर महारत इसलिए नहीं हासिल कर पाता कि वो यकसुई के साथ उसे उतनी देर तक नहीं करता जब तक वो कामयाब नहीं हो जाता। आज के नौजवान के अंदर ये चीज़ें बहुत कॉमनली पाई जाती हैं। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ आपके सामने करने जा रहा हूँ। मे भी इससे आपको इख्तलाफ हो, मे भी आप इससे राय इख्तियार करें। देखें, हमेशा जब भी कोई भी काम शुरू करें, उसके मतलब आप उससे रेलिवेंट पर्सन से मशवरा करें। मशवरा करना बहुत ज़रूरी होता है। हम मशवरा नहीं करते, हम डायरेक्ट काम स्टार्ट कर देते हैं। कोई भी काम है, टीचिंग है, स्टूडेंट है, कोई भी प्रोफेशनल काम है, कोई भी काम, हम बिना मशवरे के ही चल रहे होते हैं। तो उसकी वजह से फिर बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। जब आप मशवरा करते हैं, जब आप लोगों से पूछते हैं, जब जो एक्सपर्ट ओपिनियंस होते हैं उनकी राय लेते हैं, उनका एक जो है मशवरा लेके आप उसके ऊपर अमल करते हैं, तो आप कामयाब हो जाते हैं। क्योंकि बने बनाए रास्तों के ऊपर चलना आसान होता है, खुद से रास्ते बनाना मुश्किल होता है। हम क्या कर रहे होते हैं? हमने डॉक्टर बनना है और मशवरा हम इंजीनियर से ले रहे होते हैं। हमने इंजीनियर बनना है, मशवरा हम डॉक्टर से ले रहे होते हैं। टोटल डोमेन ही चेंज कर देते हैं। हमने गांव के स्पेशली लोग वो इस बात को लाजमी देखिएगा कि अब उन्होंने करना क्या है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना, तो वो गांव के एक बुजुर्ग आदमी से पूछेगा, उनसे मशवरा ले रहा होगा कि मैंने वहाँ पे एडमिशन लेना है, मैंने ये काम करना है, मैंने वो काम करना है। जो कुछ भी नहीं कर रहा, उससे जाके आप मशवरा ले रहे हैं, तो वो आपको आगे से मायूस ही करेगा। कोई भी काम करना हो, आपके पेरेंट्स हैं जो वो कर रहे हैं, अगर आपको वही काम करना है, फिर तो आपको अपने पेरेंट्स से मशवरा लेना चाहिए, क्योंकि वो बड़े हैं। लेकिन आप अपने पेरेंट्स से हट के कोई काम करना चाहते हैं, देखिए आप डॉक्टर हैं, आपके पेरेंट्स एक इंजीनियर हैं, वो आपको अपनी फील्ड के बारे में ही मशवरा देंगे। वो कभी भी आपको अपनी फील्ड से हट के मशवरा नहीं देंगे। एक फौजी जो होगा, वो अपने बेटे को भी फौजी बनाएगा। एक मोची है, वो अपने बेटे को मोची के बारे में गुर बताएगा। ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि बाप जो है वो उससे हट के दूसरी डोमेन के बारे में बता रहा हो। ठीक है, तो अब यहाँ पर मैं आपको ये हरगिज नहीं कहता कि आप अपने पेरेंट्स से मशवरा ना लें। जो काम आप कर रहे हैं, पहले आप एक्सप्लोर करें, आप काम क्या करना चाहते हैं। अगर आपको पता चल जाता है कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, उसके बाद फिर आप अपने पेरेंट्स से देखें कि क्या मेरे पेरेंट्स को इस चीज़ के बारे में इल्म है। अगर तो इल्म है, फिर आप उनसे मशवरा करें। अगर तो उनको इल्म नहीं है, तो फिर उनसे नहीं, बल्कि उन लोगों से जाके आप मशवरा करें जो उसके बारे में जानते हैं। यहाँ पर वो अदब वाली बात नहीं आ जाती, यहाँ पे एक्सपीरियंस की बात आती है। इसको हरगिज़ गलत मतलब ना समझिएगा कि बड़ों से मशवरा नहीं लेना, अपने पेरेंट्स से मशवरा नहीं लेना, बल्कि मैं यहाँ पर एक चीज़ समझाने की कोशिश करना चाह रहा हूँ, वो ये है, अगर आपके पेरेंट्स को उस चीज़ का इल्म होता तो वो खुद ना वो काम कर चुके होते। ठीक है, तो आपको मशवरा हमेशा उस शख्स से लेना है जिससे रेलिवेंट काम आप करने जा रहे हैं। हम हमेशा गलत बंदे से मशवरा ले रहे होते हैं, तो इस चीज़ को आपने ख्याल रखना है। लास्ट टाइम मैंने एक ऊंची उड़ान कासिम शाह साहब की किताब का एक स्टेटस जो है वो व्हाट्सएप पे लगाया, तो एक स्टूडेंट ने जो है वो नीचे अपना कमेंट किया कि क्या हम अपने पेरेंट्स से मशवरा नहीं ले सकते। मैंने इस बारे में हरगिज़ नहीं कहा कि आप अपने पेरेंट्स से मशवरा नहीं ले सकते, बल्कि जो मैं अभी बात रिपीट कर रहा हूँ वो ये है कि आप उनसे मशवरा लें अगर वो काम जो आपके पेरेंट्स कर रहे हैं वही काम आप करने जा रहे हो। दैट्स क्लियर। एक और बात,
وہاں پہ ایک بات کہی گئی تھی کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ 17 سے 20 سال کا ہو جاتا ہے اور اپنے پیرنٹس کو ساتھ لے کے یونیورسٹی میں ایک پروجیکٹ لینے کے لیے جا رہا ہوتا ہے، اور 17 سال کی عمر میں ابو قاسم نے کیا ہے سندھ کو فتح کر لیا تھا، ایک چھوٹی سی عمر کے اندر. لیکن آج کا نوجوان اپنے ماں باپ کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے، وہ انہی کی باتوں کو لے کے چل رہا ہوتا ہے. اس کی بڑی وجہ بھی یہ ہے کہ ہمارے ماں باپ نے، ہمارے آج کے جو پیرنٹس ہیں وہ بچوں کو ڈیسیجن لینے میں مدد نہیں فراہم کرتے. نہایت معذرت سے کہہ رہا ہوں، آج کے پیرنٹس بچوں کو ڈیسیجن میں مدد فراہم نہیں کرتے، وہ ہمیشہ ان کے ساتھ چلتے ہیں. کوئی بھی چیز پرچیز کرنی ہو، ماں باپ جو ہے وہ خود کہتے ہیں کہ بیٹا آپ سے غلطی ہو جائے گی، آپ مہنگی لے لو گے یا آپ سے نقصان ہو جائے گا. تو اس طرح سے بچوں کے اندر جو ہے وہ ان کی تربیت نہیں ہوتی، وہ کچھ سیکھتے نہیں ہیں، لرننگ پروسیس نہیں ہوتا. ان کی مثال سرکس کے اس شیر کی سی ہوتی ہے جس کو اگر جنگل میں چھوڑ دیا جائے تو اسے کتے بلے ہی کھا جائیں گے، کیونکہ اس نے کبھی شکار کرنا نہیں سیکھا ہوتا. تو اپنے بچوں کو آپ کیا کریں، ڈیسیجن والا انسان بنائیں. یہ ایک لمبی چوڑی بات ہوگی. اس سے پہلے اب میں نے بات کی تھی کہ جو لوگ فیل ہو جاتے ہیں فیلئر کی وجہ کیا ہے. بات ہم نے پہلے کی تھی فوکس نہ ہونا. نمبر 2 سنجیدہ نہ ہونا. اسٹوڈنٹس، لوگ اپنے کام سے سنجیدہ نہیں ہیں. اب میرے پاس نا ٹریننگ کرنے کے لیے کچھ لوگ نوجوان آتے ہیں، اسٹوڈنٹس آتے ہیں اپنے گھر سے، وہ گاؤں سے آتے ہیں، تو ان کے پیرنٹس سے سوال پوچھتے ہیں بیٹا آپ وہاں پہ جا کے لیکچر دیتے ہو، آپ کی ویڈیوز بنتی ہے، وہ سارا آپ کو کتنے پیسے دیتا ہے؟ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم سیکھنے کے پروسیس میں بھی کچھ نہ کچھ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیا ملے گا. ہم سنجیدہ نہیں ہوتے، ہم سیکھنے کے پروسیس میں سنجیدہ نہیں ہوتے، بلکہ ہم سورس آف ارننگ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، کہاں سے ہمیں جلدی ارننگ ملے گی. ہم ایجوکیشن بھی وہی چوز کرتے ہیں جس میں ہمیں چانس ہوتا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ ارننگ ملے گی. لیکن افسوس اس فیلڈ کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے کام تو وہی کرنا ہے جو جس کے لیے ہمیں پیدا کیا، جس کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں. ہم نے وہی فیلڈ چوز کرنا ہے جس کے لیے ہم نے بنایا گیا ہے. تو ہمیشہ اپنے کام سے سنجیدہ ہو، کیونکہ سنجیدہ جو نہیں ہوتا وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پاتا. میں نے ایسے بہت سارے نوجوان دیکھے ہیں جو سیشن لیتے ہوئے کیا کرتے ہیں، پیچھے بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، آوازیں کس رہے ہیں، کریٹیسائز کر رہے ہیں. ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے، اس کے اوپر آوازیں کسی جا رہی ہیں. میرے بھائی، اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک اتنی طاقت دی ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے کھڑا ہو کے بات کر رہا ہے. یہ غیر سنجیدگی کی انتہا ہے کہ ہم سنجیدہ لوگوں کے اوپر آوازیں کس رہے ہوتے ہیں، ان کو کریٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک اور بڑی وجہ جو ہماری ناکامی کی بنتی ہے، وہ ہم آسرا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، لوگوں سے آسرا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، کوشش کر رہے ہوتے ہیں لوگ ہمارے کام کی تعریف کریں. میرے بھائی، جب تم اس کام کو شروع کرو گے، کوئی بھی کام، تو شروعات میں کسی نے تھپکی بھی نہیں دینی، کسی نے اتنا بھی نہیں کہنا یو آر ڈوئنگ بیٹر، یو آر ڈوئنگ گڈ. تم اکیلے چلتے رہو گے، اکیلے. بھول جاتے ہو تم، شاباشی اچیومنٹ پہ ملتی ہے، لوگ اچیومنٹ پہ ساتھ آتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے کوششوں سے، چھوٹے چھوٹے کام کرنے سے کوئی بندہ ساتھ نہیں آتا. ہر بندہ اپنی اپنی زندگی میں مگن ہے. آپ کے ساتھ لوگ تب آئیں گے جب آپ کچھ ایسا کرو گے جو سسٹم سے ہٹ کے ہوگا، یا آپ کی اچیومنٹ کا لیول اتنا بڑا ہو جائے گا کہ لوگوں کو مجبوراً آپ کے ساتھ کھڑے ہونا پڑے، پھر آپ کامیاب ہو جاؤ گے. ہماری فیلئر کی یہی بڑی وجہ ہے کہ ہم آسرا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، شاباشی کی تلاش کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ہمیں تھپکی دے. میرے بھائی، اب کو آپ کو اپنے آپ کو خود تھپکی دینی ہے، اپنے آپ کو خود کہنا ہوگا کہ یو آر ڈوئنگ بیٹر. تم نے پہلے کی نسبت بہت بہتر کی ہے، تمہارے اندر بہت اچیومنٹ آ رہی ہیں. کوئی غلطیاں نکالنے والا نہیں ہوگا، کوئی تمہارے ساتھ چلنے والا نہیں ہوگا، کوئی تمہیں کہنے والا نہیں ہوگا یار یہاں سے مسٹیک اگر ختم کر لو تو بہتر ہو سکتا ہے. بلکہ تم اکیلے ہی چلتے جاؤ گے، اکیلے ہی چلتے جاؤ گے، یہاں تک کہ ایک دن تم کامیاب ہو جاؤ گے. لیکن یہاں پر بھی کامیابی تبھی ممکن ہے جب تم ڈگمگاؤ گے نہیں، جب تم ڈٹے رہو گے اپنے کام کے ساتھ. ایسے میں نے بہت سے نوجوان دیکھے ہیں جو فیس بک پہ کیا کر رہے ہیں، اپنی ذات کے اوپر ووٹ ڈلوا کے اپنی ڈی پیز کے اوپر جو ہے وہ کنٹیسٹ کروا رہے ہیں، کمپیئر کروا رہے ہیں اپنے آپ کو دوسروں کے ساتھ.
اور وہاں پر چلے یہ ایک فن ہے، لیکن میں چیز جو نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہے تو فن، لیکن اس فن میں بھی دیکھیں ریفرنس چلا رہے ہیں، کسی کے ریفرنس سے ووٹ ڈلوایا جا رہا ہے، ہم نہیں جانتے اسے، آپ کو میسج آتا ہے یار اس بندے کو ووٹ ڈال دو، ووٹ ڈالنے کے بعد وہ بندہ جیت بھی جاتا ہے، کچھ بھی نہیں ملتا، لیکن ایک چیز جو آپ کے اندر ہے وہ بڑی افسوسناک ہے، وہ یہ ہے کہ ایک پڑھا لکھا معاشرہ جو ہے وہ بھی یہی کام کر رہا ہے، ایک ان پڑھ معاشرہ جو ہے وہ بھی یہی کام کر رہا ہے، آج ہمارا سسٹم میں بھی یہی ہو رہا ہے، اینڈ ود ان یونیورسٹی اور آپ کے فن میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ ریفرنس سے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں، ہم ڈیسیجن ہی نہیں لے پاتے، تو میرے بھائی یہ سسٹم چینج ہونے والا نہیں ہے، آپ کو اپنے فن میں بھی اس طرح کا بننا ہے کہ آپ اپنی ذات کی وجہ سے پہچانے جاؤ، بلکہ لوگوں کے ریفرنس سے نہیں، لوگوں کی وجہ سے بھیک مانگ کے نہیں، لوگوں کے در پہ جا کے ووٹ مانگنے سے نہیں، بلکہ آپ اپنی ذات کو، اپنے آپ کو اس قابل بنا لو کہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہونے لگیں۔ آخر میں ایک چھوٹی سی دعا، اللہ ہمارے ملک کو سلامت رکھے اور تمام قسم کی جو بیماریاں یہاں پہ پھیل چکی ہیں، اللہ اس سے تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے، آمین یا رب۔